बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कभी आपने गौर किया है कि कुछ औरतें आम होते हुए भी बहुत ख़ास लगती हैं। इनके पास ना तो ज़्यादा पैसा होता है, ना बड़ी बड़ी गाड़ियाँ होती हैं, ना ही बड़े घर होते हैं, बल्कि इनकी ज़िंदगी भी परफेक्ट नहीं होती। फिर भी लोग उनकी इज़्ज़त करते हैं, वो अंदर से मज़बूत लगती हैं और ज़िंदगी में आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ती रहती हैं। आखिर क्यों? राज सिर्फ़ किस्मत में है या कुछ और भी है? आज मैं आपको ऐसी आदतों के बारे में बताऊंगी जो कामयाब औरतें खामोशी से सीख लेती हैं। वो 4 राज जो हर औरत को जानने चाहिए। अगर आपने ये 4 राज समझ लिए तो हो सकता है आपकी सोच के साथ साथ आपकी पर्सनैलिटी भी बिल्कुल बदल जाएगी और शायद आपकी पूरी ज़िंदगी भी बहुत खूबसूरती के साथ बदल जाए। तो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल सिंपल लाइफ विद मी। उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे अपने घरों में। मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। अगर मेरे चैनल पे आप नए हैं तो मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा ताकि हम इन 4 राज़ों को अच्छी तरह समझ सकें। तो चलते हैं अपने पहले राज की तरफ। पहला राज हमारा ये है कि कामयाब औरत हर किसी को ना अपनी कमज़ोरी नहीं दिखाती। दुनिया की सबसे डेंजरस चीज़ क्या है? हर किसी के सामने अपनी टूटी हुई हालत ज़ाहिर करना। बहुत सी औरतें दिल की हर बात हर इंसान को बता देती हैं। घर के मसले हों, अपनी कोई कमज़ोरियाँ हों, अपने दुख हो, अपनी खुशी हो, अपनी बेबसी हो, और फिर कुछ लोग इन्हीं बातों को बाद में इनके ख़िलाफ़ इस्तेमाल करते हैं। याद रखें, हर सुनने वाला आपका मुखलिस नहीं होता। कुछ लोग सिर्फ क्यूरियोसिटी के लिए सुनते हैं, कुछ आपका फ़ायदा उठाने के लिए सुनते हैं, कुछ आपको नुकसान पहुंचाने के लिए सुनते हैं, और कुछ तो सिर्फ गॉसिप के लिए ही आपकी बातों के मज़े लेते हैं, और कुछ सिर्फ आपकी कमज़ोरी जानने के लिए ये सब करते हैं। कामयाब औरत क्या करती है? वो हर किसी के सामने रोना नहीं सीखती, क्योंकि उसे पता होता है, वो जानती है कि मेरी हर तकलीफ़ हर इंसान को बताने के लिए नहीं है। वो सिर्फ अल्लाह से बातें करती है, अपने दिल को संभालती है और आहिस्ता आहिस्ता ख़ुद को मजबूत बनाती है। एक ताकतवर हकीकत पता है क्या है? कि खामोश रहना ना हमेशा कमज़ोरी नहीं होता। कभी कभी खामोशी औरत की सबसे बड़ी ताकत होती है। तो खामोशी को ना हमें इख्तियार करना चाहिए। देखिए, हमारे दीन ने भी खामोशी पर बहुत ही खूबसूरत बात समझाई है, बताई है कि हमें खामोशी इख्तियार करनी चाहिए। खामोशी एक इबादत है। जब आप खामोश रहते हो ना तो गुनाहों से बचते हो। बहुत सारी हकीकतें हैं, गुनाहों से तो बचते हैं हम, दुनियावी चीज़ों में फंसने से बच जाते हैं हम। दुनियावी चीज़ों में जो मुश्किलें होती है ना, हम उनसे बच जाते हैं। तो हमें ज़्यादा से ज़्यादा खामोशी इख्तियार करनी चाहिए, ये कोई कमज़ोरी नहीं है। और दूसरा राज ये है कि कामयाब औरत ना अपनी इज़्ज़त खुद बनाती है। दुनिया आपको वही इज़्ज़त देती है जो आप ख़ुद को देती हैं। अगर औरत ख़ुद को हर वक्त इग्नोर करे, हर किसी को ख़ुद से ऊपर रखे, हर वक्त लोगों को खुश करने में लगी रहे ना, तो आहिस्ता आहिस्ता लोग भी इसे ना लाइटली लेने लगते हैं। बहुत सी औरतों की सबसे बड़ी गलती क्या होती है कि वो नहीं कहना नहीं सीखती। मतलब कि अगर घर में कोई भी काम हो, अगर वो मसरूफ़ हो, उनके पास टाइम ना हो, किसी ने कोई काम बोल दिया तो नहीं तो कहना कभी सीखा ही नहीं है ना हम जैसी औरतों ने। हम जितने भी औरतें हैं, हर वक्त सेक्रीफाइस, कुर्बानियाँ, हर वक्त कॉम्प्रोमाइज़, हर वक्त ख़ुद को पीछे रखना, और फिर एक दिन वो अंदर से क्या होता है, थक जाती हैं। कामयाब औरत ना डिफरेंट क्यों होती है? क्योंकि वो जानती है कि सेल्फ़ रिस्पेक्ट क्या होती है, बाउंड्रीज़ क्या होती हैं, और कब खुश रहना है। याद रखिए कि अच्छी औरत होना अलग बात है और ख़ुद को मिटाना अलग बात है। एक ताकतवर लाइन आपसे मैं शेयर करूंगी कि जो औरत अपनी वैल्यू नहीं पहचानती ना, तो दुनिया भी आहिस्ता आहिस्ता उसकी वैल्यू को कम कर देती है। तो हमें अपनी वैल्यू को जानना बहुत ज़रूरी है, हमें अपनी कदर जानना बहुत ज़रूरी है, हमें दूसरों को नहीं कहना सीखना बहुत ज़रूरी है। ये हमारे मेंटल हेल्थ के लिए बहुत ज़रूरी है, मेंटल पीस के लिए बहुत ज़रूरी है कि हम जहनी सुकून से रहेंगे अगर हमने लोगों को नहीं कहना सीख लिया। वो पंजाबी की मिसाल है ना कि एक ना सौ सुख, यानी अगर आप एक दफ़ा ना कर दोगे ना तो फिर 100 सुख आपके हिस्से में आएगी। जहाँ आपको नहीं कहना है वो वहाँ आपको ज़रूर नहीं कहना, तभी आप अपनी ज़िंदगी में सुख लाएंगे। और तीसरा राज हमारा ये है कि कामयाब औरत ना लोगों के पीछे भागना छोड़ देती है। बहुत सी औरतों की सबसे बड़ी कमज़ोरी क्या होती है?
وہ ہر وقت لوگوں کو خوش کرنے میں لگی رہتی ہے. اگر میں نے اسے خوش کیا تو یہ ہو جائے گا، اسے خوش کیا تو وہ ہمیں بنا کر رکھنی چاہیے، یہ وہ، مطلب کسی کو ناراض نہ کر دیں، سب ان سے نہ خوش رہیں، مطلب کہ سب ہم سے خوش رہیں، سب انہیں اچھا بولیں، اور اسی کی خوشی میں وہ خود کو تھکا دیتی ہیں. ایک خطرناک حقیقت ہے کہ جو عورت ہر کسی کو خوش کرنے نکلتی ہے نا، تو وہ آخر میں خود سب سے زیادہ دکھی رہ جاتی ہے. کیونکہ دنیا دیکھیں کبھی بھی مکمل خوش نہیں ہوتی آپ سے. آپ سب کے لیے اچھا کریں، سب کے لیے اچھا سوچیں، سب کے کام آئیں، سب کی مدد کریں، پھر بھی کچھ لوگ ناراض رہیں گے. آپ کی قربانیاں آپ جو دیتی ہیں، آپ کی قربانیوں کو بھول جائیں گے. پھر بھی کچھ لوگ آپ کی ویلیو نہیں کریں گے. کامیاب عورت کیا سیکھ لیتی ہے کہ وہ یہ سمجھ جاتی ہے کہ میری زندگی کا مقصد ہر انسان کو خوش کرنا نہیں ہے. وہ اپنی عزت، اپنا سکون اور اپنی مینٹل پیس جو ہے نا لوگوں کے ہاتھ میں نہیں دیتی. بہت سی عورتیں یہ غلطی کرتی ہیں، وہ ہر وقت ایکسپلین کرتی رہتی ہیں، ہر بات جسٹیفائی کرتی ہیں، ہر کسی سے اپروول چاہتی ہیں، اور آہستہ آہستہ ایموشنلی تھک جاتی ہیں. کسی نے کوئی بات کر دی تو لمبی چوڑی ایکسپلیشن لے کر بیٹھ گئی، جی میں نے نہیں کیا یہ، مجھے اس طرح نہیں کرنا تھا، میرا یہ مطلب نہیں تھا، مجھے یہ میں نے نہیں کہنا تھا، مجھ سے غلطی ہو گئی، یہ وہ. لیکن طاقتور عورت وہ خاموشی سے اپنی زندگی بہتر بنانے پر فوکس کرتی ہے. وہ جانتی ہیں کہ لوگوں کو خوش کرنے سے زیادہ ضروری اپنے دل کا سکون ہے. ایک لائن آپ سے شیئر کروں گی کہ جس دن عورت لوگوں کو منانا چھوڑ دیتی ہے نا، اسی دن اس کی اصل طاقت باہر آتی ہے. یاد رکھیے کہ آپ ہر انسان کے لیے کافی نہیں ہو سکتی، اور یہ ضروری بھی نہیں ہے. ضروری یہ ہے کہ آپ خود کے لیے کافی بن جائیں. ٹھیک ہے اگر آپ سے کوئی غلطی ہوئی ہے، آپ اپنی ایکسکیوزز بیان کرنا چاہتی ہیں کہ چلے ٹھیک ہے یہ میری غلطی تھی، دوسرے بندے کو کہہ رہی ہوں، تو آپ ایک حد تک کہیں. اگر دوسرے کو آپ پر یقین آتا ہے تو ٹھیک ہے، آپ لمبی چوڑی ایکسپلینیشن نہ دیں اسے. اگر وہ نہیں سمجھ سکتا تو آپ ایک حد تک اپنی بات بولیں، اور اس کے بعد خاموشی اختیار کر لیں کہ میں نے اپنی بات رکھ دی، میں نے اپنی کلیئریفیکیشن رکھ دی کہ میری اتنی بات تھی، میں نے کر دی، میرے بولنے کا یہ مقصد نہیں تھا، میں نے اپنی بات کلیئرلی دوسروں کے سامنے رکھ دی. اب اگلے بندے پہ ڈیپینڈ کرتا ہے، اگر آپ کی بات سمجھتا ہے تو ٹھیک ہے، ورنہ آپ خاموشی اختیار کر لیں. خیر، اب ہم اپنے چوتھے راز کی طرف چلتے ہیں کہ ہمارا چوتھا راز کیا ہے ایک کامیاب عورت بننے کے لیے. تو کامیاب عورت بننے کے لیے چوتھا جو راز ہے نا وہ بہت امپورٹنٹ ہے، اور وہ یہ ہے کہ عورت کامیاب عورت جو ہوتی ہے وہ ہار ماننے کے بعد بھی دوبارہ اٹھنا جانتی ہے. دیکھیں ہار تو مطلب کہ زندگی میں کوئی نہ کوئی ایسا وقت آتا ہے کہ جب ہم ہار مان لیتے ہیں کہ جی بس اب ہم سے نہیں ہوگا، بس ہماری اتنی برداشت تھی، اب ہم نے ہار مان لی. لیکن کامیاب عورت کیا کرتی ہے کہ جب وہ ہار مانتی ہے نا تو اس کے بعد اسے کھڑا ہونا آتا ہے کہ ٹھیک ہے کہ اگر میری قسمت میں یہ نہیں تھا لیکن میں رکوں گی نہیں، میں نے اپنی کوشش دوبارہ سے شروع کرنی ہے، دوبارہ سے میں نے محنت کرنی ہے. تو زندگی میں ہر عورت ٹوٹتی ہے، کسی کا دل ٹوٹتا ہے، کسی کی امیدیں ٹوٹتی ہیں، کسی کا اعتماد. لیکن فرق یہاں آتا ہے کہ ٹوٹنے کے بعد عورت کیا کرتی ہے. کچھ عورتیں ایک مشکل کے بعد بیٹھ جاتی ہیں کہ مایوسی کو اختیار کر لیتی ہیں، مایوس ہو جاتی ہیں، نا امید ہو جاتی ہیں اور خود کو چھوڑ دیتی ہیں. لیکن کامیاب عورت وہ روتی بھی ہے، تھکتی بھی ہے، لیکن پھر بھی دوبارہ کھڑی ہو جاتی ہے. اصل طاقت کیا ہے؟ اصل طاقت کبھی نہ گرنے میں نہیں ہے، بلکہ ہر بار گر کر دوبارہ اٹھنے میں ہے. تو یہ ایک بڑی حقیقت ہے کہ اللہ کبھی بھی مضبوط عورتیں آسان زندگی کے لیے نہیں چنتا، بلکہ بڑی ذمہ داریوں کے لیے چنتا ہے. جب عورت ہار ماننا چھوڑ دیتی ہے نا تو پھر اس کا کانفیڈنس بدل جاتا ہے، اس کی سوچ بدل جاتی ہے، اس کا چہرہ بدل جاتا ہے، اور آہستہ آہستہ اس کی قسمت بھی بدلنے لگتی ہے اللہ کے کرم سے. شاید اس وقت آپ بہت تھکی ہوئی ہوں، شاید زندگی آسان نہ لگ رہی ہو، شاید لوگ آپ کو سمجھ بھی نہ رہے ہوں، لیکن ایک بات ہمیشہ یاد رکھیں، طاقتور عورت وہ نہیں جس کی زندگی میں مسئلے نہ ہوں. طاقتور عورت وہ ہوتی ہے جو ہر مشکل کے بعد بھی خود کو ٹوٹنے نہیں دیتی، اور ہو سکتا ہے آپ بھی انہی مضبوط عورتوں میں سے ہوں. دیکھیں نا امید ہونا، ہار ماننا، ویسے تو ہمارے دین نے بھی منع کیا ہوا کہ نا امیدی کفر ہے. تو ہمیں اپنے حالات سے نا امید نہیں ہونا چاہیے. مشکل وقت سے ہمیں مشکل وقت تکلیف دہ ضرور ہوتا ہے، لیکن ہمیں مشکل وقت میں ہار نہیں ماننی چاہیے.
تکلیف دے تو جب کوئی چیز ہمیں تکلیف دیتی ہے نا تو ہم بہت ڈس ہارٹ ہو جاتے ہیں، ہمیں بہت تکلیف پہنچتی ہے، یہ چیز تو ہے، لیکن ہمیں اللہ کی ذات پر بھی توکل رکھ کر اپنی زندگی گزارنی ہے کہ ہمارا وقت بھی ضرور بدلے گا، ہم بھی اس مشکل سے نکلیں گے، ہماری مشکلیں بھی آسان ہوں گی، اور ہمیں بھی ایک طاقتور انسان بننا ہے، طاقتور عورت بننا ہے، مضبوط عورت بننا ہے۔ تو اگر آپ خود کو مضبوط بنانا چاہتی ہیں تو کمنٹ میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجیے گا اور یہ ویڈیو ہر اس عورت تک ضرور پہنچائیے گا جو خاموشی سے زندگی کی جنگ لڑ رہی ہے۔ تو ملتے ہیں نیکسٹ ایک موٹیویشنل ویڈیو کے ساتھ۔ اب ہم اس ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھے گا، آپ بھی اپنے گھر میں شاد و آباد رہیں۔ ملتے ہیں نیکسٹ ایک موٹیویشنل ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔